اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو جوبی فور یو ڈیئر ویورز. امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. آج کی جاب ہے پاکستان ریلوے کی. اس میں اپلائی کرنے کا طریقہ آن لائن ہے اور نمبر آف پوسٹ جو ہے وہ 247 پلس ہے. کوالیفکیشن جو مانگی ہوئی ہے وہ بیچلر مانگی ہوئی ہے اور لوکیشن جو ہے وہ لاہور ہے. لاسٹ ڈیٹ اپلائی کرنے کی 21 مئی 2023 ہے. تو اس میں جو ویکینسی ہے وہ جونیئر ایڈیٹر BS11 کی ہے. تو کوالیفکیشن جو ہے وہ سیکنڈ کلاس اور گریڈ C، بیچلر ڈگری ان کامرس، اکاؤنٹنگ، بینکنگ، بزنس ایڈمنسٹریشن، فائنانس، اکاؤنٹنگ، کسی بھی یونیورسٹی سے جو کہ رجسٹرڈ ہو HEC سے. اس کے علاوہ سیکنڈ کلاس اور گریڈ C ایسوسیٹ ڈگری ان کامرس، اکاؤنٹنگ، فائنانس، بینکنگ، بزنس ایڈمنسٹریشن، فائنانس، اکاؤنٹنگ فرام HEC. اس کے علاوہ کمپیوٹر پڑھا لکھا ہو اور ٹائپنگ سپیڈ 30 الفاظ پر منٹ ہو. ایج جو ہے وہ 18 سے لے کے 30 سال تک ہونی چاہیے. ایڈ جو ہے وہ ویڈیو کے اینڈ میں دے دی جائے گی اور اس کا جو آن لائن کا لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن میں دے دیا جائے گا. جوبی فار یو جوائن کرنے کا شکریہ. لائک کریں، سبسکرائب کریں. آپ کا اپنا چینل جوبی فار یو. اللہ حافظ.